ماشاءاللہ بڑا اچھا موسم ہے. سردیوں میں تو مظفر آباد کی ایک الگ ہی بات ہوتی ہے, ٹھیک ہے. اور الحمدللہ ہم یونیورسٹی کا ایک پورا گروپ لے کر آئے ہیں جس میں تقریباً 120 لوگ ہیں, اور سارے کراچی کے سی بی ایم یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس ہیں, اور کافی الحمدللہ انجوائے کر رہے ہیں. بہت اچھا ایکسپیرینس رہا اب تک, سارے لوگ خوش ہیں الحمدللہ, ماحول اور ساتھ میں حالات کافی بہتری ہے, اور الحمدللہ پورا امن ماحول ہے یہاں پہ. یہ بہت خوبصورت منظر ہے, بہت پیسفل ہے. ہم لوگ کراچی کی لائف سے آئے ہیں جہاں پہ بہت زیادہ ہیکٹک روٹین ہوتی ہے ہماری, تو ہمیں چاہیے کہ ہم لوگ تھوڑا ٹرپ نکال کے اپنے اس لائف سے تھوڑا سا انجوائے کے لیے, اپنے پیسفل ایک ماحول کے لیے ہم لوگ آئے ہیں یہاں پر, تو اچھا سین ہے, آنا چاہیے. پہلے بھی آ چکے ہیں یہاں پہ, میں پہلے بھی ٹرپ لے کے آ چکا ہوں زاویہ مینجمنٹ سولوشن سے, اور اس بار ہم الحمدللہ 120 کا کراؤڈ لے کے آئے ہیں ہم سی بی ایم یونیورسٹی سے, اور سب کو بہت زیادہ مزہ آ رہا ہے. پچھلی بار بھی آیا تھا اور اس بار بھی اچھا خاصا مزہ آ رہا ہے. آزاد کشمیر بہت بیوٹیفل ہے, دیر از نو ڈاؤٹ ان اٹ, اور بہت زیادہ پیسفل بھی ہے. لائک بیفور کمنگ اوور ہیئر مجھے بہت ڈر لگ رہا تھا کہ پتہ نہیں کیسے حالات ہو, کیا ہو, لوگ کیسے ہو, کیونکہ میں نے بہت بیڈ ریویوز سنے تھے اباؤٹ کشمیر. بٹ وین آئی کیم اوور ہیئر تو مجھے بہت ڈفرینٹ چیزیں ملی. لوگ بہت فرینڈلی ہیں, بہت اچھے ہیں, اور یہاں پہ حالات بھی بہت صحیح ہیں, اینڈ بہت پیسفل ایریا ہے. سو آئی ول ریکمینڈ ایوری ون کہ پاکستان میں کشمیر تو ضرور وزٹ کریں. It's a worth visiting place. جو بچپن سے میں نے بات سنی ہے کہ واقعی میں کشمیر دنیا کی جنت ہے, اور بہت خوبصورت بہت خوبصورت. مظفر آباد میں آیا, ابھی ہم لوگ کٹن جا رہے ہیں, اور پہلے بھی میں کٹن آ چکا ہوں اور دوبارہ پھر جا رہا ہوں, تو سب سے زیادہ خوبصورت مجھے کٹن لگا, کنہار لگا, مظفر آباد کی پہاڑیاں, پیر چناسی بہت زبردست. جو لوگ نہیں آئے ان کو آنا چاہیے تھا, بہت ہی اچھا ایکسپیرئنس ہے. جہاں پہ آپ کا ایکسیس لوگوں کا نہیں ہوتا, جیسے وہاں پہ آپ یہ چیز انجوائے نہیں کر سکتے سنو فال, اور یہاں پہ آ کے لوگ انجوائے کر سکتے ہیں. موسم بہت اچھا ہے, بہت ڈفرینٹ ہے, اور کراچی والوں کے لیے تو اسپیشلی.